सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے بچوں کی پرورش کے لیے والدین کے نام ایک خاص پیغام تو آئیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم جس بچے کا مذاق اڑایا جاتا ہے وہ بزدل بن جاتا ہے جس بچے پر اعتبار نہیں کیا جاتا ہے وہ دھوکہ دینا سیکھتا ہے جس بچے پر تنقید کی جاتی ہے وہ کوشش کرنا چھوڑ دیتا ہے جس بچے کی تعریف نہیں کی جاتی ہے وہ اچھی چیزوں کو پسند نہیں کرتا ہے جس بچے کو مار پیٹ کا سامنا ہوتا ہے اس کی صلاحیتیں دب جاتی ہیں ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرا کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ